السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے. دعا یہ تہجد کی سب سے اچھی دعا ہے. تہجد کے وقت یہ دعائیں ضرور پڑھیں. سب سے پہلے درود شریف پڑھیں صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وسلم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. تحجد کی نماز کے بعد اگر یہ دعا درود شریف کے ساتھ پڑھی جائے تو سارے گناہ معاف ہو جائیں گے اور دعا قبول ہوگی. اللہ تعالی ہم سب کو تحجد کی نماز کے بعد یہ دعا پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. جو مسلمان بھائی اور بہن دیکھ کر پڑھ نہیں سکتے وہ میرے ساتھ دہرائے, میں آپ کو کچھ دفعہ دہرا کر دکھاؤں گا. سب سے پہلے درود شریف پڑھیں صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وسلم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. دعاء صلى الله عليه وعلى آله وسلم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. اللہ تعالی ہم سب کو تحجد کی نماز پڑھنے کے بعد یہ دعا پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. مزید اسی طرح کے اسلامک ویڈیو کے لیے اگر آپ نے چینل زما ملک کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں. جزاک اللہ. شکریہ.